प्रिंसिपल साहिबा के ऑफिस में मौजूद है मिस शहनाज कुरैशी। यहाँ पर गर्मी में बैठी हुई हैं, आप देख सकते हैं कि ना लाइट जल रही है ना पंखे चल रहे हैं। इनसे जानते हैं क्या आपको KESC वालों ने कोई इत्तला दी थी पहले? नहीं, हमें कोई इत्तला नहीं मिली। बगैर इत्तला के ही हमारे स्कूल की बिजली जो है वो काट दी गई है और हमें इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। आपके स्कूल EDO के अंडर आते हैं, उन्होंने भी कोई पेशगी इत्तला कोई पेशगी इत्तला नहीं है और ना हमने उनको लिख के भी भेजा कि हमारे यहाँ इस स्कूल की बिजली नहीं है, लेकिन कोई हमें उसका कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ कि भाई हम क्या करना है क्या नहीं, बिजली के बिल जमा हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, कुछ पता नहीं है। जो बाकी स्कूल्स हैं, सरकारी स्कूल जो EDO के अंडर सबके स्कूलों का, सब गवर्नमेंट स्कूलों का यही हाल है। तो फिर जो भी हेडमिस्ट्रेस या कोई हेडमास्टर मिलता है वो उसकी यही शिकायत होती है कि हमारे स्कूल में लाइट नहीं है। तो फिर आप लोग करते क्या, मैनेज किस तरह से करते हैं चीज़ें? भाई वो KSC वाले आते हैं, कभी कुंडा डाल के चले जाते हैं, कभी कुंडा कोई एक आता है कुंडा डाल के चले जाता है, दूसरा आता है कुंडा काट के चले जाता है। बस यही मसला है जो हमारे बच्चों के दरमियान पेश आ रहा है। अब बच्चों को वॉशरूम जाना है तो वो नहीं जा सकते, मस्जिद जाते हैं वहाँ से फिर वो गायब हो जाते हैं। कंप्यूटर लैब्स हैं वो हमारे बंद पड़े हैं, हमारे पास माशाल्लाह अच्छे 13-14 कंप्यूटर हैं, वो यूज़ में नहीं है। और साइंस के प्रैक्टिकल्स होते हैं, उसके लिए लाइट की ज़रूरत है, उसके लिए हम मसला बना रहता है बच्चों के लिए। चले बच्चे तो छोटे हैं, वो मस्जिद में चले जाएंगे वॉशरूम के लिए या कहीं और, टीचर्स और जो अमला है आपका वो क्या करता होगा, पानी कैसे पीते हैं? पानी का ये है, ज़्यादातर हम लोग बोतलें घर से लाते हैं, बच्चों को भी हम लोग यही कहते हैं कि भाई बोतल लाओ, मगर एक बोतल कब तक चलेगी? अब 4-5 घंटे हमें रहना पड़ता है स्कूल में। अब ये है कि कभी मासी है उधर वॉशरूम, वो अपना कहीं बाहर से पानी डलवाती है, उसको पैसे दे के उधर चले जाते हैं हम लोग। इसी तरह हमारा सिलसिला चल रहा है बस। और भी टीचर्स हैं यहाँ पर, उनसे भी बात करते हैं। कब से बिजली नहीं आ रही है आपके स्कूल में? पिछले 6 माह से कटी हुई है और जो है बच्चों के साथ मसले मसाइल तो काफ़ी अरसे से चल रहे हैं। अगर उनको वाकई लाइट वगैरह का इंतज़ाम हो तो अच्छा रिज़ल्ट भी दें। वो तो ऐसे घरों के बच्चे हैं, इतने मतलब सख्त ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इतने हार्ड वर्कर हैं कि वो दूसरी जगह भी काम करते हैं, पढ़ते भी हैं, तो वो सरवाइव कर रहे हैं। अगर किसी अच्छी क्यों यहाँ स्ट्रेंथ कम हो रही है, गवर्नमेंट स्कूल में स्ट्रेंथ इसलिए कम हो रही है कि अच्छी फैमिलीज़ के नहीं आ रहे बच्चे, और जब इन हालात होंगे तो कैसे आएंगे? वो सरवाइव नहीं कर सकते अच्छी फैमिलीज़ के बच्चे बेचारे। आप जब क्लास में बच्चों को पढ़ा रही होती हैं तो उनकी दिलचस्पी कितनी होती है? इतनी गर्मी में तो कोई कॉन्सेंट्रेट ही नहीं कर रहा हो। बिल्कुल, मैं तो सारे सवाल मेरे ज़हन से निकलते जा रहे हैं। सही कह रही हैं कि बहुत मुश्किल पेश आती है। कई दफ़ा ऐसा भी हुआ है कुछ बच्चे गर्मी से बेहोश तक हो गए उनके। हाँ, असेंबली हम प्रॉपर नहीं करा पाते। जिस दिन ज़्यादा गर्मी होती है हमें उन्हें क्लासेस में भेजना पड़ता है, वरना यहाँ PT इंस्ट्रक्टर हैं, सब कुछ होता है, प्रॉपर असेंबली होती है, सब कुछ। लेकिन जब इस गर्मी की हालत होती है तो उन बच्चों के पर तरस आता है और फिर उन्हें क्लासेस में भेजते हैं। तो बच्चे जब बीमार पड़ जाते हैं तो फिर कई दिन छुट्टियाँ भी करते होंगे? हाँ बिल्कुल, उनकी अटेंडेंस पे बहुत फ़र्क आता है, उनकी पढ़ाई पे, हर चीज़ पे है। अगर पानी नहीं, बिजली नहीं, पंखे नहीं, कैसे वो बैठ पाएंगे और कितना सुकून से पढ़ पाएंगे? अच्छा, बच्चों ही अच्छा स्टाफ हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बिल्कुल आपने ठीक कहा, जितना भी अच्छा स्टाफ हो, आप जितनी भी मेहनत कर ले तो बच्चे किस तरह से कारकर्दगी दिखाएं तो ओवरऑल फिर परफॉर्मेंस भी मुतासिर होती होगी, जो कि आपकी जिम्मेदारी आती है। हाँ, ये मेरी जिम्मेदारी है। और फिर ये है कि जब बच्चे नहीं आते फिर उनका रिजल्ट भी ख़राब होता है। हमारे स्कूल का रिजल्ट, अब कहने को ये है कि गवर्नमेंट स्कूल के रिजल्ट अच्छे नहीं आते। क्यों नहीं आते? जब बच्चों की स्ट्रेंथ ही नहीं होगी स्कूल में, बच्चे क्लास अटेंड नहीं करेंगे तो कैसे अच्छा रिजल्ट देंगे? फिर भी ये है कि और गवर्नमेंट स्कूलों से हमारा रिजल्ट फिर भी कुछ बेहतर होता है। हमारे स्टाफ बहुत अच्छा है, वेल एजुकेटेड है, एक्सपीरियंस टीचर हैं, लेकिन बस ये है कि कितनी भी कोशिश कर ले, मसला मैं समझ सकती हूँ। इस वक्त गर्मी से बुरा हाल हो रहा है कि आप लोग किस तरह से मैनेज करते होंगे और बच्चे किस तरह से पढ़ते होंगे और किस तरह से ये मसला हल होगा? ये मसला जहाँ तक हम समझते हैं इस तरह से हल हो सकता है कि इसके लिए जो प्रॉपर फंड्स एलोकेट किए गए हैं उसकी प्रॉपर शेड्यूलिंग होनी चाहिए और वक्त पे इनकी अदायगी होनी चाहिए। और इसी तरह से KSC के जो इंतज़ामिया है उनको भी कुछ इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर कुछ चीज़ों की, जैसे वाटर बोर्ड है या एजुकेशन के इदारे हैं, उनको एक्सेप्शनल अंदाज में डील करना चाहिए, उनको तजारती अंदाज में डील नहीं करना चाहिए और उनको कुछ टाइम पीरियड देना चाहिए, नोटिस से ज़्यादा सर्व करना चाहिए
اور پھر بھی اگر ان کی پیمنٹس وغیرہ نہ ہوں تو انتہائی اقدام اٹھانا چاہیے. لیکن معصوم بچوں کے جہاں پہ 500 بچے اور 600 بچے پڑھ رہے ہوں ان کا ایک صرف تار ہٹا کے ان کی زندگی کو اجیرن کر دینا اور ان کے اوپر تعلیم کا دروازہ بند کر دینا یہ کہیں کی انسانیت نہیں ہے. پرنسپل صاحبہ سے بات کرتے ہیں. آپ نے کبھی کوشش کی KESC والوں سے, یا جیسے کہ انہوں نے کہا کہ جو ڈائریکٹر کا آفس ہے ان سے کہ کب تک ڈیوز کلیئر ہو جائیں گے, آخر ان کو نوٹسز ملے تو اب تک ایکشن کیوں نہیں لیا گیا, بجلی کٹنے کیوں دی گئی؟ ہاں لیٹر تو ہم نے 1-2 دفعہ بھیجا ہے, لیکن انہوں نے ابھی تک کوئی رسپانس ہمیں نہیں دیا کہ کب تک بجلی جو ہے. کہا ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں, جب ان کی کوشش کامیاب ہو تو ہمارے اسکول میں انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں. اللہ کرے بجلی جلد آ جائے. یہ وعدے تو آپ بہت عرصے سے سن رہے ہوں گی. جی کافی عرصے سے سن رہے ہیں. پوری کراچی کا پرابلم ہے, شاید پورے پاکستان کا ہو. بجلی تو پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. چلے گھروں میں تو کسی نہ کسی طرح مینج ہو سکتی ہے. یہ گورنمنٹ اسکول جو غریب بچوں کے لیے بنائے گئے ہیں ان کے ساتھ تو ظلم ہو رہا ہے. بہت بہت ظلم ہو رہا ہے ان کے ساتھ, کہ ان کی ایجوکیشن ویسی تباہ ہے, اور اگر کہیں کچھ کوششیں ہو رہی ہیں تو وہ یہ بجلی کی وجہ سے بہت پرابلم کا شکار ہے. بالکل صحیح. ہم نے صورتحال جانی, آپ نے اپنی آنکھوں سے بھی دیکھا کہ اس وقت یقیناً آپ محسوس کر سکتے ہوں گے پسینے سے اور برے حال سے کہ کیا صورتحال ہے گورنمنٹ اسکول کے اندر, جہاں پر معصوم بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے ادارے بنائے گئے ہیں. لیکن اب ظلم کی انتہا دیکھیں کہ شدید گرمی میں بچے مجبور ہیں, لائٹ گئی ہوئی ہے, پنکھا نہیں چل رہا, کمپیوٹر لیب کو استعمال نہیں کر سکتے, گرمی میں چھٹیاں کر کے گھر پہ بیٹھ جاتے ہیں, یا پھر بیماری کی حالت میں اس گرمی کے باعث گھر واپس لوٹ جاتے ہیں. اس کا حل کیسے ہوگا یہ تو ہمیں دکھائی نہیں دے رہا ابھی تک. مسئلہ ہی جانتے ہیں. اور بھی ٹیچرز ہیں, ٹیچر دکھائی دے رہی ہیں ہمیں کلاس سے پڑھا کر ابھی باہر آئی ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ اس ساری صورتحال کے متعلق کیا کہیں گی. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. اس ساری صورتحال تو آپ کو پتہ چلی گئی کہ کیا حال ہے, لیکن میں یہ کہنا چاہوں گی KESC سے, گورنمنٹ سے, کہ مطلب ہمارا یا بچوں کا کیا قصور ہے اس میں. اگر آپ نے اچانک لائٹ بند کر دی, اور لائٹ بند ہونے کی وجہ سے کتنے مسائل کھڑے ہو گئے. یکسوئی سے پڑھائی بھی نہیں ہو سکتی, ٹیچرز الگ پریشان, بچے الگ پریشان. ہونا تو یہ چاہیے کہ جب آپ بجلی کے بل گھروں میں آتے ہیں اسی طرح اسکول میں بھی بھیجیں. بل نہیں آئے, اور بل کا لینا دینا نہ بچوں کا قصور ہے نہ ٹیچرز کا قصور ہے, یہ اعلیٰ افسران کا ہے. اچھا KESC والے پتہ نہیں سنتے ہیں کہ ہاں بل بھیجیں, یہاں تو کوئی نوٹس نہیں آیا. تو اب اس کا یہ کہ ہم نے نوٹسز بھیجے, کسی نے نہیں سنی, ایک بار نہیں, 2 بار نہیں, کوئی نہیں. اور اچھا فنڈز آتے ہیں گورنمنٹ کے, تو وہ فنڈز کہاں جاتے ہیں, کیا یہ تمام یہ مطلب اعلیٰ افسران کا ہی کام ہے. ہمارا تو کوئی تعلق نہیں اس سے, ہم تو صرف پڑھانے آتے ہیں, بچے پڑھنے آتے ہیں. ہم بھی پریشان, بچے بھی پریشان. بچوں کی جو فیس ہے چاہے وہ چند روپے ہی ہو, وہ دیتے ہیں. ہاں بچے دیتے ہیں. ہاں بیچارے غریب بچے ہیں ہمارے یہاں کے. کوئی رکشہ ڈرائیور کا بچہ ہے, کوئی ٹھیلے والے کا بچہ ہے, کوئی بریانی بیچ رہا ہے اس کا بچہ ہے. کچھ بچے تو ہمارے ایسے ہیں کہ جو ڈیلی کام کرتے ہیں, کوئی درزی کی دکان پہ بیٹھ رہے ہیں, مٹھائیوں کی دکان پہ بیٹھ رہے ہیں. مطلب کوئی, میں کہتی ہوں, ہمارے 80% بچے ایسے ہیں جو ڈیلی کام کرتے ہیں. بلکہ ابھی کچھ بچے تو ایسے بھی ہیں جو 3 دن انہوں نے کہا کہ ہم کام کریں گے, اس لیے گھر میں کوئی کمانے والا نہیں. ایسے بچے ہمارے یہاں کے پڑھ رہے ہیں. تو وہ بچے پھر کیا توجہ دیتے ہوں گے تعلیم پہ جب لائٹ؟ یہی تو وجہ ہے, ورنہ اتنا اچھا رزلٹ آئے کہ بہترین بچے ہیں, لیکن ٹیلنٹڈ بچے ہیں, لیکن مسئلہ ان کو ماحول نہیں. یعنی اس بار رزلٹ بھی متاثر ہوا؟ بالکل بہت زیادہ. یہ دیکھ سکتے ہیں بچوں کو سہولیات دینے کی بجائے یہاں پہ مسائل میں اضافہ کیا جا رہا ہے. بچے, وہ معصوم بچے جو پڑھائی کی اتنی لگن رکھتے ہیں کہ وہ شام میں جا کے یا دن میں کہیں کام کرتے ہیں اور اس کے بعد تعلیم حاصل کرتے ہیں, ان کے پاس بھی یہ فیسلٹی نہیں کہ وہ دل لگا کر بجلی کی ایک سہولت سے فائدہ اٹھا سکیں. اس گورنمنٹ اسکول کی بجلی KESC نے کاٹی, وجہ یہ ہے کہ اس کا بل ادا نہیں ہوا تھا. لیکن ان معصوم بچوں کا کیا قصور ہے جو تعلیم حاصل کرنے کی خواہش رکھتے ہیں, لیکن صرف بجلی نہ ہونے کی وجہ سے, KESC کی بجلی کاٹ دینے کی وجہ سے وہ اپنی اس خواہش کو پورا نہیں کر سکتے. اور یہ اسکول کی صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں, انتہائی افسوس ہو رہا ہے مجھے, کلاسز ساری بند ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فرنیچر یہ برآمدے میں رکھا ہوا ہے. جہاں تک میری نظر پڑی ہے یہ ڈیسک پڑے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ شاید بچے جو ہیں قدرتی ہوا اور روشنی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے تعلیم حاصل کر سکیں. لیکن یقین کریں کہ اس صورتحال میں کوئی بھی بچہ ایسا نہیں ہوگا جو تعلیم حاصل کر سکے اور اپنے علم پر توجہ دے سکے. اور کلاسز کی صورتحال بھی اگر دیکھنا چاہیں ہم تو کلاسز بالکل بند پڑی ہوئی ہیں, کیونکہ لائٹ نہیں ہے, پنکھے نہیں ہیں, اور ہم صورتحال دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پہ اکا دکا ڈیسک دکھائی تو دے رہے ہیں اور بچے بالکل غائب ہیں. اور ٹیچرز کا بھی یہی کہنا ہے کہ غیر حاضری صرف اس لیے ہو رہی ہے, گرمی شدید ہے اور بچے اس گرمی میں اسکول میں آتے ہیں تو ان کی طبیعت بگڑ جاتی ہے, جس کی وجہ سے ماں باپ ان کو گھر میں رکھتے ہیں.
اور ان کو نہیں پڑھاتے؟ ایسے ہی چلتا رہا تو آنے والے دور میں ہم اپنے آپ کو کس مقام پر دیکھیں گے یہ سمجھ نہیں آ رہا۔ اصل بات یہ ہے کہ انتظامیہ پر سب کچھ نہیں چھوڑ دینا چاہیے، ہمیں اجتماعی اور انفرادی کوششوں سے اپنے مسائل کا حل خود بھی تلاش کرنا چاہیے۔ ابھی تک ہم نے 212 سکولز ہیں جن کی ہم نے بجلی کاٹی ہے، 212 سکولز اور ان کے دفاتر ہیں EDO ایلیمنٹری ایجوکیشن کے، ان کے اوپر جو واجبات ہیں تقریباً 5 کروڑ اور 87 لاکھ روپے۔